کے لیے روانہ ہونے والے ہیں ان شاء اللہ. عمرہ کی نیت کی ہے, الحمد للہ ہم راستے میں احرام باندھیں گے اور ان شاء اللہ ہم ہی مکے پہنچنے والے ہیں. بس مکے پہنچ کر عمرہ کریں گے, عمرہ کے ساتھ اگر حاصل کریں گے اور ان شاء اللہ پھر اپنے ملک جانے کی, ہندوستان جانے کی بھی تیاری کرنی ہے. الحمد للہ دیکھ سکتے ہیں بڑا ہی خوبصورت نظر ہے. ان شاء اللہ پھر سے بلاوا ہو جائے سرکار کا تو کیا ہی کہنے ہیں. ماشاء اللہ الحمد للہ اللہ کا بے پناہ احسان ہے, جتنا شکر کرے وہ کم ہے. اللہ کا بے پناہ احسان ہے. آپ سب لوگوں سے دعا کی گزارش ہے کہ ہم بار بار مدینے کی حاضری عطا فرمانے کی توفیق عطا فرمائی جائے, اور آپ لوگوں کے لیے بھی ان شاء اللہ دعا کرتے ہیں کہ آپ کو بھی جلد سے جلد حج کی اور عمرے کی سعادت حاصل ہو جائے ان شاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.